बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जमात शशम के अज़ीज़ तलबा इकराम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बेटा, उर्दू की छठी किताब इस वक्त आपकी निगाहों के सामने है। अल्हम्दुलिल्लाह हम इन नामुसाद हालात के बावजूद अपनी पढ़ाई जारी और सारी रखे हुए हैं। गुज़िश्ता वीडियो में बेटा हमने नज़्म घास और पौधा की बुलंद ख़्वानी की थी। आज हम इसी सबक की मश्क की जानिब बढ़ते हैं। असबाक का सिलसिला जारी और सारी है। सफ़ा नंबर 84 पर नज़्म घास और पौधा, नज़्म घास और पौधा के तहत दी गई मश्क मुलाहिज़ा फरमाइए। सफ़ा नंबर 84। जी बेटा, सफ़ा नंबर 84 इस वक्त आपके सामने है। नज़्म मेरी कहानी, मौलवी इस्माइल मेरठी की नज़म। आज हम मश्क के तहत पहले सवाल की तकमील कर रहे हैं। पहले सवाल के ज़ेल में आपको आज 6 सवालात दिए गए हैं जो इस वक्त आपको नज़र आ रहे हैं। पहला सवाल देखिए बेटा। पहला सवाल है, घास ने पौधे को क्या कहकर मुखातिब किया। घास ने पौधे को क्या कहकर मुखातिब किया। इसी तरह सवाल नंबर 2 है, घास और पौधे को किन चीज़ों की ज़रूरत होती है। तीसरा सवाल है, घास के साथ लोग क्या सलूक करते हैं। घास के साथ लोग क्या सलूक करते हैं। चौथा सवाल है, घास ने पौधे से क्या शिकायत की। घास ने पौधे से क्या शिकायत की। पांचवा सवाल है, घास को कौन खा जाते हैं। घास को कौन खा जाते हैं। और छठा सवाल है, कोई पौधे को ख़राब करे, कोई पौधे को ख़राब करे तो उसकी किस तरह ख़बर ली जाती है। कोई पौधे को ख़राब करे तो उसकी किस तरह ख़बर ली जाती है। यह है सवाल नंबर 1 के तहत दिए गए 6 सवालात जिनके हम जवाबात आज तहरीर करेंगे। सवाल नंबर 1 के बाद सवाल नंबर 2 और 3 के बारे में भी वजाहत कर दूं बेटा साथ साथ, क्योंकि इसके बाद हम कॉपी के जानिब जाएंगे। तो सवाल नंबर 2 के तहत दुरुस्त लफ्ज़ का इंतखाब करना है जो आप किताब में ही करेंगे। इसी तरह सफ़ा नंबर 85 पर भी सवाल नंबर 3 जो दिया गया है वो भी आप इसी तर्ज पर किताब में ही तहरीर कर लेंगे। सवाल नंबर 4, अल्फाज के मानी, अल्फाज व मानी दिए गए हैं। ये 5 अल्फाज हमने इब्तिदान ही तहरीर कर लिए हैं, लिहाजा इस सवाल को दोबारा लिखने की ज़रूरत नहीं पेश आएगी। अलबत्ता सवाल नंबर 5, कॉलम अलिफ को कॉलम बे के दुरुस्त मिसरों से मिलाइए। ये कॉलम मिलाने का काम भी किताब में ही मुकम्मल किया जाएगा और इसके लिए भी हम कॉपी में सवाल नंबर 5 के तहत काम नहीं करेंगे, अलबत्ता किताब में ही इसे मुकम्मल कर लेंगे। बल्कि मैं ये निशान भी मिटा देता हूँ, ठीक है। इसे हम किताब तक ही महदूद रखेंगे और किताब में ही इसकी तकमील कर लेंगे, ठीक है बेटा। अब बढ़ते हैं कॉपी की जानिब। सवाल नंबर 1 जिसके मश्क के तहत जवाबात हमें तहरीर करने हैं और आज की मश्क महज सवाल नंबर 1 पर ही मुश्तमिल है जो कि कॉपी में तहरीर किए जाएंगे। सवाल नंबर 2, 3, 4 और 5 कॉपी में तहरीर नहीं किए जाएंगे, अलबत्ता किताब में इनकी तकमील ज़रूर कर ली जाए, ठीक है बेटा। बढ़ते हैं कॉपी की जानिब। कॉपी मुलाहिज़ा फरमाइए। जी बेटा, सबसे पहले तो आप सबक का सरवर्क मुलाहिज़ा फरमाइए जो कि इस वक्त आपके सामने है। घास और पौधा, घास और पौधा के उन्वान पर मुश्तमिल आप खूबसूरत सा सरवर्क बनाएंगे और आप कोशिश करें बेटा कि उन्वान के साथ साथ आप किसी सब्ज़ार की तस्वीर भी बना लें तो ज़्यादा बेहतर है। उसमें चंद पौधे और घास को वाज़े करें, ठीक है, बेहद खूबसूरत हो जाएगा, ठीक है। घास और पौधा के उन्वान पर मुश्तमिल सरवर्क बनाने के बाद आप अल्फाज व मानी तहरीर
کریں گے، اور الفاظ و معنی جیسے میں نے آپ کو بتایا سوال نمبر 4 کو بھی ان میں شامل کر لیں گے۔ تو دیکھیے بیٹا الفاظ و معنی، جی بیٹا سبق گھاس اور پودا الفاظ و معانی۔ کچھ الفاظ وہ ہیں جو حصہ فرہنگ میں دیے گئے ہیں، اسی طرح کچھ الفاظ وہ ہیں جو سوال نمبر 4 میں دیے گئے ہیں، ان کو بھی ہم نے ابتداءً ہی شامل کر لیا ہے تاکہ دوسری مرتبہ دوبارہ انہیں تحریر کرنے کی ضرورت نہ پیش آئے۔ پہلا لفظ ہے رفیق۔ رفیق کسے کہتے ہیں؟ دوست کو، خیر خواہ کو کہتے ہیں، ہم نشین کو کہتے ہیں، ساتھی کو کہتے ہیں، ہمدرد کو کہتے ہیں۔ اسی طرح لفظ ہے طریق، دستور یا طریقہ۔ دستور یعنی کہ رواج۔ حیات زندگی کو کہتے ہیں، عنایت مہربانی کو، یہاں کا مخفف۔ رخصت اجازت کو کہتے ہیں، فرصت لفظ ہے فرصت، فرصت کہتے ہیں مہلت کو، موقع کو کہتے ہیں، اسی طرح صحرا ریگستان کو کہا جاتا ہے۔ یہ تمام وہ الفاظ ہیں جن کی وضاحت سبق کی بلند خوانی کرتے ہوئے بھی کر دی گئی ہے۔ آپ یہاں سے دیکھ کر بھی تحریر کر سکتے ہیں اور نظم سے دیکھ کر بھی بآسانی تحریر کر سکتے ہیں۔ بڑھتے ہیں مشق کے سوال نمبر 1 کی جانب۔ جی بیٹا سوال نمبر 1 کے تحت دیے گئے سوالات مع جوابات کے اس وقت آپ کے سامنے ہیں۔ سوال نمبر 1 کے ذیل میں جو پہلا سوال پوچھا گیا ہے وہ ہے گھاس نے پودے کو کیا کہہ کر مخاطب کیا؟ گھاس نے پودے کو کیا کہہ کر مخاطب کیا؟ تو اس کا جواب ہے گھاس نے پودے کو میرے رفیق کہہ کر مخاطب کیا، یعنی میرے دوست۔ ٹھیک ہے، گھاس نے پودے کو میرے رفیق کہہ کر مخاطب کیا۔ دوسرا سوال ہے گھاس اور پودے کو کن چیزوں کی ضرورت ہوتی ہے؟ گھاس اور پودے کو کن چیزوں کی ضرورت ہوتی ہے؟ تو اس کا جواب ہے گھاس اور پودے کو مٹی، پانی، ہوا اور روشنی، مٹی، پانی، ہوا اور روشنی کی ضرورت ہوتی ہے۔ تیسرے سوال کی جانب بڑھتے ہیں بیٹا۔ تیسرا سوال ہے گھاس کے ساتھ لوگ کیا سلوک کرتے ہیں؟ جیسا کہ گھاس نے بھی اپنی بدقسمتی اور بد نصیبی کا رونا رویا اور اس میں بھی اس نے ذکر کیا نظم کے ذیل میں۔ تو دیکھیے بیٹا جواب کیا ہے، گھاس کو لوگ یا تو کاٹ دیتے ہیں یا پھر جڑ سے اکھاڑ دیتے ہیں۔ گھاس کو لوگ یا تو کاٹ دیتے ہیں، ہم دیکھتے ہیں بیٹا گھاس کو کاٹا جاتا ہے، ٹھیک ہے، یا پھر جڑ سے اکھاڑ دیتے ہیں۔ چوتھا سوال ہے گھاس نے پودے سے کیا شکایت کی؟ گھاس نے پودے سے کیا شکایت کی؟ تو اس کا جواب ہے گھاس نے پودے سے لوگوں کی بدسلوکی اور اپنی بد نصیبی کی شکایت کی۔ لوگوں کی بدسلوکی کی بھی شکایت کی اور اپنی بد نصیبی کا بھی گلہ کیا، شکوہ کیا۔ ٹھیک ہے بیٹا، یہ ہیں 4 سوالات مع جوابات کے۔ میں ایک دفعہ پھر پڑھ دوں۔ پہلا سوال ہے گھاس نے پودے کو کیا کہہ کر مخاطب کیا؟ تو جواب ہے گھاس نے پودے کو میرے رفیق کہہ کر مخاطب کیا۔ دوسرا سوال ہے گھاس اور پودے کو کن چیزوں کی ضرورت ہوتی ہے؟ تو جواب ہے گھاس اور پودے کو مٹی، پانی، ہوا اور روشنی کی ضرورت ہوتی ہے۔ تیسرا سوال ہے گھاس کے ساتھ لوگ کیا سلوک کرتے ہیں؟ تو اس کا جواب ہے گھاس کو لوگ یا تو کاٹ دیتے ہیں یا پھر جڑ سے اکھاڑ دیتے ہیں۔ چوتھا سوال ہے گھاس نے پودے سے کیا شکایت کی؟ تو جواب ہے گھاس نے پودے سے لوگوں کی بدسلوکی اور اپنی بد نصیبی کی شکایت کی۔ ٹھیک ہے بیٹا، 5ویں سوال اور اس کے جواب کی جانب بڑھتے ہیں۔ جی جناب جی، سوال نمبر 1 کے تحت 5واں جز یا 5واں سوال کہہ لیں، گھاس کو کون کھا جاتے ہیں؟ یعنی وہ کون سی چیزیں ہیں جو گھاس کو کھا جاتے ہیں؟ ٹھیک ہے، تو جواب دیکھیے بیٹا، جواب ہے گھاس کو گھوڑے، گدھے یا بیل وغیرہ کھا جاتے ہیں۔ گھوڑے، گدھے یا بیل وغیرہ، وغیرہ کا مطلب کیا ہے کہ دیگر جانور، بھینس، ہاتھی، اس کے علاوہ دوسرے جانور جو گھاس خور ہیں، ٹھیک ہے، جن کو چرندے بھی کہا جاتا ہے، یعنی وہ جانور جو چرتے ہیں، ٹھیک ہے، جن کو چرایا جاتا ہے۔ اگلا سوال ہے کوئی پودے کو خراب کرے تو اس کی کس طرح خبر لی جاتی ہے؟ کوئی پودے کو خراب کرے تو اس کی کس طرح خبر لی جاتی ہے؟ تو جواب ہے
کوئی پودے کو خراب کرے تو اس کی ڈنڈے سے خبر لی جاتی ہے۔ کوئی پودے کو خراب کرے تو اس کی ڈنڈے سے خبر لی جاتی ہے۔ ٹھیک ہے بیٹا، اس طرح آپ نے سوال نمبر 1 کے تحت دیے گئے 6 سوالات کے جوابات سے آگاہی حاصل کی۔ بالکل آپ اسی طرز پر یہاں سے دیکھ کر بھی تحریر کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے، سر ورگ اور اس کے بعد الفاظ معنی اور اس کے بعد محض سوال نمبر 1 کے تحت دیے گئے 6 سوالات کے جوابات پر مشتمل یہ مشق۔ جیسے کہ میں نے وضاحت کی، سوال نمبر 2، 3، 4 آپ کاپی میں تحریر نہیں کریں گے، بلکہ آپ حصہ معروضی کے تحت انہیں کتاب میں ہی مکمل کر لیں گے۔ اس طرح بہت آسان سی اور مختصر سی یہ مشق اختتام پذیر ہوئی۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں نئے سبق کے ساتھ دوبارہ آپ سے ملاقات ہوگی۔ اجازت دیجیے، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔